अस्सलाम वालेकुम जी। अफसोसनाक खबर है, और अफसोसनाक खबर ये है कि नवाज शरीफ को सज़ा देने वाले जज अरशद मलिक साहब जो है वो इस दुनिया में नहीं रहे, वो चले गए हैं। उनकी जो मौत है वो तीनों अमवात जो हैं उनके साथ जोड़ी जा रही है, जिसमें जस्टिस वक़ार सेठ जो हैं उनसे ये सिलसिला शुरू होता है। और फिर सवाल उठाया जा रहा है कि हुकूमत के एंटी लोग जो हैं अदलिया के अंदर, उन्हीं के ऊपर ही कोरोना क्यों हमलावर हो रहा है। ये एक अलग कंस्पायरेसी थ्योरी है, लेकिन हम उन हकायक की तरफ जा रहे हैं। और जो हकायक हैं उनमें से ये है कि वो जो वर्ज ऑफ के ऊपर आ गई थी परसों, अगर आपको याद हो तो साकिब निसार जो चीफ जस्टिस रहे हैं इस मुल्क के, जैसे भी थे वो मतलब बहुत ही घटिया आदमी थे। ये उस तरह के घटिया आदमी है जो बाद में कहा करते हैं कि मेरी मजबूरी थी, वो बेशर्म था, मैं मजबूर थी। ये वो वाले घटिया आदमी है। और ये जस्टिस नसीम हसन शाह का एतराफ़ तो आप सुन ही चुके हैं ना। हाँ, ये मतलब हमारे रफ़ीक गौरी साहब अल्लाह बख्शे सीनियर दोस्त हैं, अल्लाह ताला के पास चले गए, वो इनके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया करते थे, घटिया मुअज़्ज़ज़। ये घटिया मुअज़्ज़ज़ लोग हैं। नसीम हसन शाह ने इफ्तिखार अहमद के जवाब दे प्रोग्राम में बैठ के ये एतराफ़ किया कि वो प्रेशर बहुत था। उसने कहा क्या प्रेशर था? उसने कहा नौकरी का प्रेशर था। हम नौकरी पेशा लोग होते हैं, अपनी नौकरी के लिए कुछ भी कर सकते हैं। तो हमने भुट्टो को लटका दिया, हमने नौकरी बचानी थी, अगर हम ना करते तो हमारी नौकरी ना रहती। ये नौकरी पेशा लोग होते हैं। और ख़ास तौर पे ये जो इंतज़ामी अदालतों के अंदर आते हैं ना, ये तो बहुत ही घटिया मुअज़्ज़ज़ होते हैं यार। यानी कि आप अदलिया की नौकरी करने के बाद आईनी अदालत के अंदर आप जज रहे हैं, ये मोस्ट रिस्पेक्टेबल प्लेस होता है, ठीक है ना। बाबर सत्तार जो है वो जितनी तनख्वाह है जज की, उससे तो वो 10 गुना ज्यादा एक केस की फीस ले लेता है। लेकिन वो जज बनने पे इसलिए राजी हुआ है कि जब आप जज बनते हैं तो रिस्पेक्टेबल प्लेस होता है। आइन की तशरीह करने का आपके जिम्मे काम आता है, और आइन की तशरीह करने के बाद आप फिर जाके किसी सेठ के मुंशी लग जाए तो तोहफा है आपकी जिंदगी के ऊपर। और ये जो इंतजामी जज होता है ना, ये जो इंतजामी अदालतें होती हैं, इसके खिलाफ नवाज शरीफ साहब वकला ने इसीलिए शोर डाला था, और आपके गले में ही पड़ी। फिर दोबारा आपने तुनगे बनाई अदालतें और पड़ी। और अब ये जो है वापस आ जाए जनाब, ये साहब हैं, इनके बारे में ही था कि उम्मुल खबाइस के बहुत ज्यादा शौकीन थे, मुशर्रफ साहब के लेवल के थे, गिलास सर पे रख के नाचा करते थे। ये वो आदमी है कि मतलब कि ये उस तरह के ना कि नहीं आप मकान पकड़े, दरवाजे को मैं खोल लूंगा ये उस तरह के बंदे थे। इस तरह के बंदे फिर बहुत कॉम्प्रोमाइज हो जाते हैं उनकी जिंदगी के हवाले से। बहुत सारी चीजें उनको चाहिए होती हैं शाम को, जो ना दस्तयाब हो तो फिर जिंदगी का जो होता है वो नहीं चलता है, कारोबार जिंदगी नहीं चल पाता। तो वो था जी, इन्होंने इकबाल जुर्म कर लिया था कि इन्होंने किसी के कहने के ऊपर ये सजा सुनाई थी अपनी इस। और इकबाल जुर्म कहाँ किया था? जो इंक्वायरी अफसर अपॉइंट किया गया था अदलिया की तरफ से, उसके सामने बकायदा लिख के, और फिर उससे फिरे नहीं जी आखिर तक उन्होंने सिर्फ हाँ हमने बथेरा प्रोपेगेंडा किया कि वो बैकआउट कर गया, लेकिन फिरा नहीं वो जी। तो घटिया मुअज़्ज़ज़ साहब जो है ना जी, उनसे बात चली थी, कहाँ चली? घटिया मुअज़्ज़ज़ जो है साकिब निसार साहब, उन्होंने गुज़िश्ता दिनों फरमाइश पे खबर छपवाई और कुछ बताया कि जनाब मैंने कभी भी मैं उसके कभी भी नहीं मिला। और मामा कहना कौन है तू मिले हैं उन्होंने जज अरशद मलिक नूं? वो तो ये था तुम फोन करते थे और बार बार फोन करते थे, और तुम भी करते थे, और निगरान जज जो लगाया था वो भी, चले वो उनको छोड़े, वो तो अभी नोटिस कर सकते हैं भाई। लेकिन आपके फोन की रिकॉर्डिंग जो है वो महफूज कर ली हुई थी, और वो उन्होंने नासिर भट्ट को दे दी थी। और नासिर भट्ट साहब जो थे वो हर चौथे के दिन ना चाह करते रहते थे कि मैं करने लगा जे है। वो फिर दौड़ छोड़ पड़ती थी, और जनाब वो इधर से नवाज शरीफ को ये कर दिया वो कर दिया। वो फिर चौथे के दिन कहता था चाह मैं करने लगा जे मैं राजे दी बेटी आई जे तो इधर से फिर दौड़े लग जाती थी। बुनियादी तौर पे साकिब निसार जो कॉल कर रहा है और जिन अल्फाज में कर रहा है, मुबैना तौर पे हमें बताया गया है, हम तक वो वीडियो नहीं पहुंची, लेकिन अगर हम फरमाइश करेंगे तो भट्ट साहब जो है वो भिजवा भी देंगे, लेकिन वो हम तक अभी तक नहीं पहुंची। लेकिन वो सुनवाई गई है जी। तो उसमें जिस जुबान के अंदर ये फिरौन बन के उसको हदायत फरमा रहे हैं मौसूफ,
اب ظاہر ہے کہ اس کو کوشچن کیا جا سکتا ہے نا، وہ کوشچن تو ختم کر دیا جو ارشد ملک کے اوپر اٹھایا تھا پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کو لانے والوں نے، کہ جناب ارشد ملک صاحب جو ہے یہ تو ان کی آواز ہی نہیں ہے. تو وہ ناصر بٹ نے پھر خاص اہتمام کیا نا، وہاں سے جا کے فورینزک کرایا برطانیہ سے. ایتھون دی فورینزک تو ہم جو مرضی چاہے کر لینا ادھر سے ادھر. ٹھیک ہے، مجھے یاد ہے کہ وہ جو اکبر بگٹی کو، وہ جس کیپٹن نے وہ ڈاکٹر شازیہ، وہ کیا تھا جی افسر، اس نے ڈاکٹر شازیہ کے ساتھ جو برا بھلا کیا تھا، تو وہاں سے کچھ مواد بھیجا گیا نا. اس وقت یہ تو بنا نہیں تھا، یہ جو لیبارٹری ہے لاہور کے اندر بنی ہوئی فورینزک لیب، تو پنجاب یونیورسٹی کے ایک ڈپارٹمنٹ کے اندر نا اس کا وہ ہو رہا تھا، فورینزک ہو رہا تھا. تو وہاں پہ پھر جو اس کے ساتھ ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ ان سیمپلز کے ساتھ اور جس طرح اس کی رپورٹوں کے ساتھ بھی وہی کچھ کیا گیا جو ڈاکٹر شازیہ کے ساتھ کیا گیا تھا، تو اس سے ہمیں پتہ چلا کہ کس طرح چیزوں کو گھمایا جاتا ہے. پاکستان کے اندر ریلائبل نہیں ہوتے ریزلٹس. لہٰذا دیکھ لیں ہماری کوئی بھی لوکل سرٹیفکیشن، ایون حلال کی سرٹیفکیشن پاکستان کی نہیں مانی جاتی دنیا کے اندر. باقیوں کو تو چھوڑ دینا، جو یہاں سے مال جائے اگر تو اس کو حلال کی سرٹیفکیشن بھی وہ پاکستان والی نہیں مانتے، وہ کہتے ملائیشیا سے لے کے دیں، ٹھیک ہو گیا. یہ اسی طرح کی حرکات کے نتیجے کے اندر ڈسکریڈٹ کر دیا گیا نا سارے اداروں کو. تو خیر وہ اس وقت جو ہے وہ سامنے آیا کہ ہم کس طرح کرتے ہیں. تو اب جناب مکر جانا ہے موصوف نے کہ ایسے میری آواز ہے ہی نہیں، کراؤ دا فورینزک. اور فورینزک ہونا لاہور ہی لیب دے وچ، تو اتنے رزلٹ تے سی آپ لکھنے، ٹھیک ہو گئے، تو ہم بڑے آرام سے نکل آئیں گے. تو وہ جو ویڈیو تھی اس سے پہلے اب اس میں جو ہماری اطلاع ہے، جو آج کے ویلاگ کی اصل اطلاع ہے، کہ موصوف نے کہا تھا کہ وہ اپنے بیان سے نہیں مکریں گے کہ اس نے مجھے فون کیا تھا. ٹھیک ہے، اب ظاہر ہے کہ وہ بیڑا گرک تو ہو گیا ان کا، جسے سیر مطلب جتھے ہو گیا بیڑا گرک ہو گیا اتنے بھول ہو جائے گا، تو پھر کی ہوئے گا. اب اور ایک اپلیکیشن ان کی پینڈنگ تھی ہائی کورٹ میں کہ مجھے آپ نے ٹرمینیٹ کیا ہے، مجھے آپ جبری ریٹائرمنٹ دیں تاکہ ان کو وہ پوسٹ ریٹائرمنٹ جو ہے وہ سارے بینیفٹ مل سکے. میں نے کہا نا کہ یہ ملازمین جو ہوتے ہیں بیچارے سرکاری ملازمین، ان کا ذہن اتنا ہی ہوتا ہے، ان کا ذہن ہوتا ہے کہ یہ جو کاروباری افراد ہیں یہ سارے کرپٹ ہیں، یہ لوٹ کے کھا گئے اس ملک کو، اور ان کی وجہ سے ملک ترقی نہیں کر سکا. اور ہر 2 نمبر ملازم جو ہوتا ہے، جو اپنا دفتر کا کام نہیں کرتا، اپنے کلام کے علاوہ دنیا کا ہر کام کرتا ہے، ملازمت میں ہوتے ہوئے کاروبار کرتا ہے اور کہتا کوئی نہ پوچھے میرے کاروبار کو. آپ کسی خاص طرف اشارہ نہیں کر رہا، میں جنرل بات کر رہا ہوں. ہمارے مطلب کہ آپ اکثر جانے کا اتفاق ہوتا ہے تو 20ویں 19ویں سے 21ویں گریڈ کے دفتر، سرکاری دفتر میں سرکاری وسائل کے ساتھ بیٹھے ہوئے پلاٹوں کی سٹے بازی کر رہے ہوتے ہیں. بھائی آپ اس سے اندازہ کر لیں، اپنا کام جسے نہیں کرنا آتا نا، یا جس نے نہیں کیا ہوتا، اسے پوری دنیا کرپٹ لگتی ہے. یہ جتنے بھی کرپشن کا نعرہ لگانے والے ہیں، تھوڑا سا ان کی ذاتی تاریخ پڑھ کے دیکھ لیجئے. 2-3 قدم آگے جا کے 2 نمبریوں کا ایک انبار ہوگا جو ان کی پوری زندگی کو ڈومینیٹ کیے ہوگا، اور وہ لوگوں کی کرپشن کے اوپر نعرے لگاتے پھر رہے ہوں گے. اب بات لمبی ہو جائے گی. وہ جو اپنا غلام اسحاق خان کے ساتھی تھے، وہ ابھی بھی زندہ ہیں، بیوروکریٹ، ٹھیک ہے، ذرا ان کا اٹھا کے دیکھ لیجئے، ذرا پروفائل اٹھا کے دیکھ لیجئے، ان کی اسائنمنٹس اٹھا کے دیکھ لیجئے. کیا 2 نمبر بابا ہے یار وہ. اور وہ بیٹھ کے ہمیں جناب ریاست کے اور جمہوریت کے اور آزادی اظہار کے بھاشن دے رہا ہوتا ہے. یعنی وہ بابا ہے جس نے سنگجانی کے مقام کے اوپر جو ہے وہ ایک سیمنٹ پلانٹ کی منظوری دی تھی، اور پھر جناب جب ریٹائرمنٹ کے بعد وہ سنگجانی کے نتیجے میں اسلام آباد میں جو پولوشن پھیل رہی تھی، وہ پلانٹ چلنے کے نتیجے میں اس کے خلاف مظاہرہ ہو رہا تھا، اور وہ جناب ماحولیاتی جو ہے وہ پاکیزگی کے لیے بہت بڑا ایکٹیوسٹ بنا ہوا تھا. میرا مطلب یہ 2 نمبر بابے جو ہوتے ہیں، اینڈ ہی از ون آف دیم، ثاقب نثار. تو پتہ نہیں کیوں ارشد ملک صاحب کے اس دنیا سے چلے جانے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جانے والے کے بارے میں حکم ہے کہ اچھی باتیں کی جائیں، اس کے بارے میں باتیں نہ کی جائیں. اس کی زندگی کا کتاب بند ہو گیا، ذوالضافر کل نکل آیا. اب اس کی آخری رسومات تک جو ہے اس پہ دریدہ دہنی نہ فرمائی جائے، پھر اس کا تجزیہ کر لیا جائے. ظاہر ہے کہ اس کی آخری رسومات کا انتظار کیا جائے گا، کیونکہ ارشد ملک کے مخالفین جو ہیں وہ یوتھیاز نہیں ہیں، جو کہ
جنازوں پہ بھونکتے ہوں. اس لیے میرا خیال ہے کہ جو ان کا انالیسس ہوگا وہ ان کے کلچل ہو جائیں تو پھر شروع کریں گے اس کے اوپر، کنٹینٹ کے اوپر. فی الحال تو یہ افسوسناک خبر ہے کہ وہ اس دنیا سے چلے گئے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.